अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, बुशरा बेगम साहिबा रिहा हो चुकी हैं और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से खबरें इस वक्त ना सिर्फ मीडिया में बल्कि सियासी और सहाफती हलकों में भी गर्म हैं। बज़ाहिर यूं लग रहा है कि चंद दिनों में इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे और सबसे पहले तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब ने इस हवाले से बड़ी खबर ब्रेक की थी कि 5 नवंबर से पहले पहले इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे या 5 नवंबर तक, मतलब नवंबर के महीने की डेट दी थी। और जिस तरह से एकदम से खबरें उठी हैं या फिर अदालतों में कार्रवाइयां हो रही हैं, उससे भी यही लगता है कि इमरान खान साहब अब रिहा होने जा रहे हैं। दोस्तों, 5 मुख्तलिफ लोगों की इसके बारे में राय, उनके बयानात कुछ हुकूमती हैं और कुछ सहाफती हलकों में से हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इस पूरे सूरत हाल का, पूरे सिनेरियो का जायजा लेंगे कि आया वाकई इमरान खान साहब रिहा होने जा रहे हैं या ये सिर्फ कहानी ही है। हामिद मीर साहब इस बारे में क्या कहते हैं और इसके अलावा दीगर सहाफी क्या कहते हैं, एक एक चीज, एक एक पॉइंट डिस्कस करते हैं ताकि हम किसी नतीजे पर पहुंच सकें, कहीं किसी आप लोग खुशफहमी का शिकार ना रहें। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहली बात, बुशरा बेगम रिहा हो चुकी है और उनकी रिहाई जो है वो भी क्वेश्चनेबल है। बहुत सारे हलके ये बात कर रहे हैं कि वो डील के नतीजे में आई हैं, बहुत सारे हलके ये कह रहे हैं कि वो मेरिट पर आई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं कि जी वो मेरिट पर रिहा होकर आई हैं, केसेस खत्म हुए हैं। और हुकूमती हलके भी यही कह रहे हैं कि वो मेरिट पर रिहा होकर आई हैं। लेकिन हुकूमत को थोड़ी सी तशवीश भी है और इस हवाले से सबसे पहले तो ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो वजीर दिफा हैं, वो हुकूमत का हिस्सा हैं और वो कह रहे हैं कि जी वो उनको जो बुशरा बेगम अब वो पेशावर गई हैं, KPK गई हैं, वो लाहौर या फिर बनीगाला में नहीं उन्होंने स्टे किया, तो इसके पीछे कोई ना कोई डील हो सकती है। यानी अब सवाल यह पैदा होता है, हुकूमत में आप हैं, आप बड़ी अहम वजारत पे हैं, आप लोग मुल्क चलाने वाले हैं, आपको नहीं पता तो फिर डील किसके साथ हुई है, या फिर अगर किसी के साथ भी हुई है आपको नहीं पता तो फिर आपकी क्या वैल्यू, क्या वर्थ है कि आपको पता ही नहीं और अंदर खाते क्या कुछ हो रहा है, तो फिर तो आप तो मुल्क के लिए नुकसानकार हैं। यानी पूरा 25 करोड़ का मुल्क आपके हाथ में है और आपको एक छोटी सी होने वाली डील का नहीं पता। इसी हवाले से जनाब फैसल करीम कुंडी हैं, वो KPK के गवर्नर है। अब उन्होंने पता नहीं बुशरा बेगम का पेशावर जाना उन्हें बुरा लगा है या फिर उनके पास कोई इंफॉर्मेशन या कोई खदशा है। बहरहाल उन्होंने एक सेमिनार के दौरान उन्होंने कहा है कि जी रिहाई के बाद लोग घर जाते हैं, बुशरा बीबी पेशावर आ गई और वो सियासत के लिए आई थी, इसका कोई मकसद नहीं था। और वो कहते हैं कि अगर सियासत करनी है तो खुलकर करें। पहले भी पंजाब में फरागोगी के जरिए तकर्री और तबादले सबके सामने हैं और वो कहते हैं कि पेशावर में तहरीक इंसाफ ने जलसे का ऐलान किया है, देखता हूं पंजाब से कितने लोग आते हैं। खैर, ये खदशे का इजहार कर रहे हैं कि भाई ये भी किसी डील के नतीजे में आई हैं और सियासत करने आई हैं। इस हवाले से मैं अपने चंद खदशात जो हैं वो रिकॉर्ड करवा चुका हूं। इस हवाले से मैंने 2 वीलॉग किए थे, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। बुशरा बेगम की रिहाई को लेकर मेरे भी बहुत सारे खदशात हैं, मेरे जहन में बहुत सारे सवालात हैं, क्योंकि उनकी जो डील का तासुर दिया जा रहा है वो कोई और एंगल निकाला जा रहा है। उस हवाले से मैं वीडियो बना चुका हूं और अब जो पेशावर में होना है KPK का जलसा, उसमें अगर बुशरा बेगम शरीक होती हैं तो ये इंतहाई खतरनाक ये पहलू होगा और ये इकदाम होगा। वो वक्त आने पर देखेंगे एडवांस में क्या बात करनी। और दूसरी जानिब जनाब चंद सहाफती जो हलके हैं वो भी इस चीज को लेकर बड़े तजब्जुब का शिकार हैं कि आया इमरान खान साहब की डील होने जा रही है वाकई, या फिर डील हो चुकी है या डील के नतीजे में आएंगे। एक तासुर यह भी था कि अब 5 नवंबर को जो है वो इलेक्शन हो रहा है अमेरिका में, सदारती इलेक्शन, डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बहुत सारे चांसेस हैं। तो यह भी एक तासुर दिया जा रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप से और अमेरिकी हुकूमत से
پاکستان تحریک انصاف کو بڑی ساری امیدیں وابستہ ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صدر بنیں گے، یعنی وہاں پر شفٹ آف پاور ہوگا تو ہمارے لیے کوئی سافٹ کارنر ہوگا۔ اس حوالے سے بڑا لاؤڈ اور کلیئر میسج دے چکی ہیں علیمہ خان صاحبہ۔ آج ہی کی بات ہے، انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کون ہے، ہمارا کیا رشتہ ہے، آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اسی نظریے پر تو ہم کھڑے ہیں کہ امریکہ نے سازش کی ہے اور ہم امریکہ کو مدد کے لیے پکاریں گے، ہرگز نہیں، ہم ایسا نہیں کریں گے۔ ہمارا ایک نظریہ ہے، اس نظریے پہ کھڑے ہیں، اور اس سے بہتر ہے کہ ہم نہ ہی باہر آئیں۔ اور آئینی ترمیم جو بھی 27ویں ہونے جا رہی ہے، یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ شاید وہ کوئی ڈیل کے نتیجے میں، تو شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ بھائی اگر آئینی ترمیم میں ووٹ دینے کے بدلے یہ عمران خان کی رہائی کا وعدہ بھی کریں، پھر بھی ہم آئینی ترمیم کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ حامد میر صاحب جو ہیں سینئر تجزیہ کار ہیں، اور وہ بہت ساری چیزوں کے گواہ بھی ہیں۔ وہ 12 کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کو ایک نہیں کئی بار آفرز ہوئی ہیں۔ ابھی جب عمران خان صاحب کا یہ بلیک آؤٹ کیا گیا جیل میں ان کا مکمل طور پر، تو ملاقاتوں پر پابندیاں اور جس طرح سے ان کو مینٹلی ٹارچر کیا گیا، یہ سختیاں بڑھائی گئیں۔ میر صاحب کا کہنا ہے کہ 3 لوگ عمران خان صاحب سے آ کے ملے اور عمران خان صاحب سے بات کی، لیکن عمران خان صاحب نے ان کی آفرز ریجیکٹ کر دیں۔ اس کے بعد یہ سارا جو ہے یہ سختیاں بڑھی ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں جی بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جلد رہا ہو جائیں گے، اور الیکشن جو امریکہ میں ہو رہے ہیں جس طرح سے میں نے بات کی، تو میر صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی لوگ اس سے جوڑ رہے ہیں، ڈیل کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو ڈیلز اب تک ہوئی ہیں، اب میں ان میں یوں سمجھ لیجئے کہ چشمدید گواہ، لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب ابھی تک کسی ڈیل پر جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوئے، ایگری نہیں ہوئے۔ علیمہ خان صاحبہ کا بھی یہی کہنا تھا۔ اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں، اب بشرا بیگم کی رہائی اور عمران خان صاحب کی بہنوں کی رہائی کو لے کر بڑی اسپیکولیشنز ہیں۔ تو جناب عمران خان صاحب کی بہنوں کی رہائی تو ان کا کوئی اتنا بڑا کیس تھا نہیں، اور وقتی طور پر ان کو جو ہے وہ عمران خان سے دور کرنا تھا جب آئینی ترمیم ہو رہی تھی، تو بس وہ ٹیمپریرلی ان کو گرفتار کیا گیا تھا، مقصد پورا کر کے ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اور جہاں تک بشرا بیگم کا تعلق ہے، وہ ضمانت پر رہا ہوئی ہیں، اور ان کو بھی جیل میں رکھنے کا اور کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اور بظاہر عمران خان صاحب کو بھی جیل میں رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ابھی 27ویں آئینی جو ترمیم کرنے یہ لوگ جا رہے ہیں، وہ بڑی معنی خیز ہے۔ اس میں کیا کرتے ہیں اور کیا واردات بلکہ ڈالتے ہیں، تو میرے خیال میں اس ترمیم سے پہلے تو عمران خان صاحب کا باہر آنا تقریباً ممکن نہیں لگتا، کیونکہ عمران خان صاحب موجود ہوں گے تو ان کو کارروائی نہیں ڈالنے دیں گے۔ عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں ہی یہ کارروائی ڈالیں گے۔ اور ایک تو یہ ہے کہ عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے، پورا کا پورا عدالتی سٹرکچر سمجھ لیجئے، ایک چیف جسٹس نہیں چینج ہوا، پورے عدالتی سٹرکچر کہہ لیجئے چینج ہوا ہے۔ جس طرح سے ججز کا بیہیویئر ہمیں نظر آ رہا ہے، ایک روز پہلے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے جس قسم کے ریمارکس دیے ایک اور جج کے حوالے سے، ابو الحسنات ذوالقرنین کے حوالے سے، اس سے لگ رہا تھا کہ بھائی اب یہ جو ایک خاص مائنڈ سیٹ کے ججز ہیں نا، ان کی اب نہیں چلنی، جو کسی خاص ایک ایجنڈے کے تحت فیصلے دیتے تھے، پی ٹی آئی کے خلاف کیسز چلاتے تھے اور ان کو لے کر چلتے تھے۔ اور ایک انہی میں سے ایک شاہ رخ ارجمند بھی تھا، ابھی بھی ایک کیس ان کے پاس لگا ہوا ہے۔ تو وہ جب عمران خان کا ایک کیس تھا، تو جس دن ان کی رہائی ہونی تھی یا فیصلہ سنایا جانا تھا، اس دن انہوں نے محفوظ فیصلہ کہا کہ جی میں نہیں سنا سکتا، تو جو دوسری پارٹی ہے اس نے میرے اوپر عدم اعتماد کر دیا۔ تو اس طرح سے سہولت کاری کرتے رہے۔ خیر ان کے گرد جو ہے وہ جوڈیشری کے اندر ہی گھیرا تنگ ہو چکا ہے، تو بظاہر عمران خان کو بھی جیل میں رکھنا جو ہے وہ اب مشکل ہوتا جا رہا ہے تمام تر حلقوں کے لیے۔ اس بیس کو دیکھتے ہوئے بھی عمران خان کو رہا کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اندر کھاتے اپنا پورا ہوم ورک کر رہی ہے، پوری تیاری کر رہی ہے کہ اور یہ پلان کر چکی ہے کہ اگر عمران خان رہا نہیں ہوتے تو خود رہا کروانا ہے۔ اس کا بہت سارا پریشر ہے، اور اس پریشر کو دیکھتے ہوئے بھی عمران خان کو رہا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ مختلف جو ہے یہ پاسبلٹیز ہیں جو آپ کے ساتھ
میں نے شیئر کی ہیں، اور وہ جو پاکستان تحریک انصاف وہ پلان کر رہی ہے خود رہا کروانے کا، وہ پلان کوئی عام پلان نہیں ہے، وہ پاکستان کی اب تک کی پوری تاریخ کا سب سے اگریسو، سب سے میسو اور سب سے خطرناک پلان ہوگا۔ اس پلان میں خون خرابہ بھی ہو سکتا ہے، جانیں بھی جا سکتی ہیں، اس پلان میں بہت کچھ ہو سکتا ہے، وہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ڈیٹیل سے میں آپ کو بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے چینل آپ کا اپنا، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔